آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 54 سے 59 کے مطابق بتائیں کہ سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ آپشنز ہیں: اے، جو لوگوں کا مال ناحق لے، بی، جو لوگوں کو تکلیف دے، سی، جسے اس کے رب کی آیتوں سے نصیحت کی جائے پھر بھی منہ موڑے رہے، ڈی، جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ خیانت کرے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الکہف آیت نمبر 50 سے 53 کی روشنی میں بتائیں کہ مجرم جب جہنم کی آگ دیکھیں گے تو کیا سمجھیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، وہ جہنم میں گرائے جانے والے ہیں اور اس سے بچنے کی جگہ نہیں پائیں گے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔